الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم. صدق الله العظيم. بزرگان محترم اور برادران عزیز، امیر المؤمنین سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے اقوال اور ملفوظات آپ کے سامنے نقل کیے جا رہے تھے. ملفوظات اور اقوال بظاہر چھوٹے چھوٹے سے ہوتے ہیں، لیکن ان کی گہرائی میں جائیں تو ہمارے لیے اس میں بہت بڑا سبق ہوتا ہے. چند ملفوظات اور بیان کر کے آپ کا تذکرہ مکمل ہو جائے گا. ایک صحابی ہیں احنف ابن قیس رضی اللہ تعالی عنہ، ایک دن حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے ان سے پوچھا کہ سب سے زیادہ جاہل کون ہے؟ انہوں نے کہا جو آخرت کو دنیا کے عوض میں بیچ ڈالے. بات کتنی چھوٹی سی ہے نا، اپنی آخرت کو دنیا کے فائدے کے لیے بیچ ڈالے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے ارشاد فرمایا میں اس سے زیادہ جاہل تم کو بتاؤں جو دوسروں کی دنیا کے لیے اپنی آخرت بیچ ڈالے. پہلی بات تو حضرت احنف ابن قیس نے یہ فرمائی تھی کہ اپنے لیے دنیا خرید لے، آخرت کو بیچ دے، جاہل ہے. اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں نہیں، اس سے زیادہ جاہل وہ ہے کہ جو دوسرے کی دنیا کے لیے اپنی آخرت کو بیچ دے. کتنا بڑا خسارے والا ہے. حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ کا نام ایک فرمان بھیجا، خط لکھا، اس میں لکھا تھا قوت کی بات، طاقت کی بات یہ ہے کہ آج کا کام کل کے لیے نہ اٹھا رکھو. کتنی کام کی بات ہے نا. اور یہ جو پہلے زمانے کے شیوخ ہوتے تھے ان کے اندر یہ عادت تھی، عادت حسنہ، اور وہ اپنے مریدوں کو بھی اس عادت پر ڈالتے تھے کہ آج کا کام کل نہیں، بس آج ہی کرنا ہے جو کچھ. حکیم الامت حضرت مولانا اشرف علی صاحب تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کی عادت تھی کہ روزانہ ایک کام کرتے تھے، خط کے وقت پہ خط کا جواب، جو روزانہ جتنے خط آئے 150-200 کے قریب خط آتے تھے ان کے پاس، اتنا بڑا ان کا حلقہ تھا. اور ان 200 خطوط کا جواب دینا یہ مولانا کا کام تھا. اور کتنا مختصر، اسی کے جو خط ہوتا تھا ہدایت یہ تھی کہ خط کے طرف حاشیہ چھوڑے، جو بات لکھی ہے اسی کے حاشیے میں اس کا جواب لکھ دیا کرتے تھے مختصر.
اور تصنیف و تعریف بھی کرتے تھے، تفسیر بیان القرآن، جو قرآن مجید کی عظیم و شان تفسیر ہے، اور اس تفسیر کے اندر صرف قرآن مجید کی تفسیر ہی نہیں بیان ہوئی بلکہ آیتوں سے تصوف کے مسائل بھی نکالے گئے. ایک ہی تفسیر کے اندر کتنے ساری کتابیں ہیں، یہ حضرت مولانا نے لکھی. بہشتی زیور ان کا، اس کے علاوہ اور بتیرے تقریباً 1000 کے قریب کم و بیش ان کے رسالے ہیں. سائنس پر بھی ان کا رسالہ مل جائے گا. دنیا کا کوئی فن، کوئی علم ایسا نہیں جس پر ان کا رسالہ نہ ہو. اور یہ اللہ نے اتنی وقت میں برکت ان کے لیے کیسے رکھی، آج کا کام کل پہ نہیں چھوڑا. ان کے استاد تھے حضرت شیخ الہند مولانا محمود حسن صاحب، محدث دیوبندی رحمۃ اللہ علیہ. ایک مرتبہ تھانے بھون گئے اور خانقاہ میں قیام کیا، تو اب چونکہ مولانا اشرف علی صاحب تھانوی رحمۃ اللہ علیہ ان کے شاگرد تھے، ان کے سامنے مؤدب بیٹھے، اور ان کی تصنیف کا جب وقت آیا، جو بھی ان کا وقت مقرر تھا، کہنے لگے استاد جی تھوڑا سا وقت چاہیے، یہ میں اس وقت کچھ لکھا کرتا ہوں. کہنے لگے بالکل جاؤ، اجازت ہے. یہ گئے اور جانے کے بعد 5 منٹ کچھ لکھے واپس آ گئے. کہنے لگے تم تو لکھنے کے لیے گئے تھے. کہنے لگے میں اس لیے گیا تھا ناوا نہ ہو، بس ایک سطر لکھ کے واپس آ گیا. وقت میں برکت یہ اللہ کی طرف سے ہوتی ہے، لیکن ہمارے آپ کے وقت میں برکت اس لیے نہیں ہوتی کہ ہمارے کام منظم اور مرتب نہیں ہیں. ہم اگر اپنے، یہ سارے حضرات ہمارے جیسے تھے، ہم ان جیسے ہیں، فرق اتنا ہے، وہ اللہ کے نیک بندے تھے، ہم اپنے ارد گرد سارے گناہوں کو لیے پھرتے ہیں. لیکن جب ہم ان جیسے ہیں تو ان جیسے کام تو ہم بھی کر سکتے ہیں نا. یہ تو نہیں ہے کہ وہ نبی تھے اور ہم امتی ہیں، نہیں، ہمارے جیسے امتی تھے. یہ جب ہوگا جب ہم اپنے نظام کو مرتب کریں گے. اپنے نظام کو مرتب کرنا، یہ کھانے پینے میں بھی ہوگا، کاروبار میں بھی ہوگا، گھر کے معاملات میں بھی ہوگا، شادی بیاہ میں، سب میں ہوگا. جب ایسا ہوگا تو کوئی کام کل پہ نہیں جائے گا. اور وقت میں برکت کی تو بھائی کیا بات ہے. ہمارے بزرگوں میں ایک بزرگ گزرے ہیں، بالاکوٹ میں مدفون ہیں، حضرت مولانا شاہ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ. یہ ایک جگہ گئے تو ان کے جو شیخ تھے حضرت سید احمد بریلوی رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے کہا لوگوں سے کہ اس شخص کو جانتے ہو، اللہ نے اس کو اتنی برکت دی ہے اس کے وقت میں کہ یہ عصر سے لے کر مغرب تک پورا قرآن شریف ختم کر لیتا ہے. کتنا وقت ہوگا؟ اگر مثل اول پہ بھی لگائیں تو 2-2.5 گھنٹے، مثل دوم پر لگائیں تو 1.5 گھنٹہ، 1 گھنٹہ، تو 2-2.5 گھنٹے بھی کتنے زیادہ ہوئے. لوگ سر ہو گئے ان کے، کہنے لگے شاہ صاحب قرآن سنائیں. انہوں نے قرآن سنایا، عصر کی نماز پڑھ کے بیٹھے ممبر پر اور قرآن کی تلاوت شروع کر دی. قرآن کی تلاوت ایسی نہیں تھی یعلمون تعلمون جیسی، بلکہ قرآن کی تلاوت ایسی تھی، سننے والے کہتے ہیں ایک ایک حرف سمجھ میں آتا تھا. اور جہاں مغرب کا وقت ہوا، اذان ہوئی، انہوں نے والناس کو قرآن ختم کر دیا. اوقات میں برکت ہوتی ہے، اللہ والوں کے ہاں اللہ نے یہ برکت رکھی ہے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں قوت کی بات یہ ہے، تمہارے اندر طاقت آ جائے گی، تم ایک قوی شخص بن جاؤ گے کہ اگر یہ کام کر لو کہ آج کا کام کل کے لیے نہیں اٹھا رہا. اور جب دنیا و آخرت میں مقابلہ ہو تو آخرت کو اختیار کرو. دنیا اور آخرت میں مقابلہ ہو تو آخرت کو اختیار کرو، کیونکہ دنیا تو فنا ہونے والی ہے. روز دیکھتے ہو آج ایک مر گیا، پرسوں دوسرا مر گیا، کل کو ہم بھی مر جائیں گے، دنیا ختم. اور جو مر گیا اس کی دنیا ختم ہو گئی. اور کتاب اللہ کا علم حاصل کرو، کیونکہ اس میں علم کے چشمے اور دلوں کی بہار ہے. فرمایا ہم لوگ قرض دینے کو بخل کی علامت قرار دیتے تھے، ضرورت والوں کو یوں ہی دیا کرتے تھے. یہ بھی ان کا ایک قول ہے. یہ بھی فرماتے تھے کہ دنیا کو کم حاصل کرو تو آزادانہ زندگی ہوگی، اور گناہ کم کرو تو موت آسان ہو جائے گی. کتنی اونچی بات فرمائی نا، دنیا کو کم حاصل کرو،
ضرورت کے لیے دنیا حاصل کرنا شریعت نے منع نہیں کیا. اگر یہ دنیا حاصل نہ کرتے تو زکوٰۃ کیسے فرض ہوتی؟ زکوٰۃ فرضی کے لیے ہوئی کہ دنیا حاصل کی. اور گناہ کم کرو تاکہ موت آسان ہو جائے, موت سے ڈر نہیں لگے گا. اللہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرمائے. فرماتے تھے اکثر چھوٹے بچے کا ہاتھ پکڑتے تھے کہ میرے لیے دعا کر, کیونکہ تو نے ابھی کوئی گناہ نہیں کیا. بچہ معصوم ہوتا ہے جب تک بالغ نہ ہو, اس کا ہاتھ پکڑتے کہتے میرے لیے دعا کر. امیر المومنین فرما رہے ہیں میرے لیے دعا کر, بھائی تو ابھی ایسا ہے کہ تیرے ذمے کوئی گناہ ہے ہی نہیں, تیری تو دعا قبول ہی قبول ہے. اس سے ایک بات یہ بھی معلوم ہوئی کہ بڑا اگر چھوٹے کو کہے دعا کے لیے, یہ عیب کی بات نہیں ہے, یہ عیب کی بات نہیں ہے, کہنا چاہیے, دعائیں کرانی چاہیے. اخیر عمر میں بکثرت یہ دعا مانگا کرتے تھے کہ یا اللہ مجھے اپنی راہ میں شہادت عطا فرما اور اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شہر میں موت دے. اللہ نے دعا قبول فرمائی, شہادت بھی ہوئی, مدینہ الرسول کی موت بھی ہوئی. اور کیسی موت؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ امیر المومنین فرماتے ہیں جب جنازہ آیا حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا, فرمانے لگے کہ مجھے پہلے سے اس بات کا یقین تھا کہ حضرت ابو بکر اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہما حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ مدفون ہوں گے برابر برابر. کس طرح مدفون؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام جس جگہ زمین میں آرام فرما رہے ہیں آپ کے بائیں شانے کے سامنے حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کا سر مبارک ہے, ذرا نیچے کو ہٹ کے نا, سر کے برابر نہیں شانے کے برابر, اور حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کے شانے کے برابر حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا سر مبارک ہے. اس طرح ایک کے بعد ایک اس طرح مدفون ہے. فرمایا کہ مجھے پہلے سے یقین تھا کہ یہ دونوں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ مدفون ہوں گے. اور یہ بھی فرمایا ساتھ ساتھ کہ میں اللہ سے دعا کرتا تھا اور کرتا ہوں کہ اے اللہ میرا نام اعمال بھی ایسا ہو جائے جیسے عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا. کون کہہ رہے ہیں؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ. حضرت علی کون ہیں حضرت عمر کے؟ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے خسر محترم, حضرت علی رضی اللہ عنہ کی صاحبزادی, حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی بیوی ہیں جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی نواسی ہیں, حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ عنہ کی حقیقی بہن. لوگ کہتے ہیں آپس میں نا اتفاقی تھی, اگر نا اتفاقی ہوتی تو حضرت عمر فرماتے کہ میرا نام اعمال بھی عمر جیسا ہو جائے, کبھی بھی نہ فرماتے ہیں. اگر نا اتفاقی ہوتی تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو اپنی بیٹی دیتے, کبھی بھی نہ دیتے. حضرت علی رضی اللہ عنہ کوئی ایسی تو ایسے آدمی تو نہیں تھے جو ڈرپوک ہوں, وہ تو جری اور بہادر آدمی تھے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ اور یہ سارے حضرات بڑے اونچے درجے کے تھے. اللہ ان کے قدموں میں ہمارا حشر نصیب فرما دیں, بڑے اونچے درجے کے تھے. ہماری زبان سے ان کا ذکر خیر آنا یہ بھی ہمارے لیے سعادت کی بات ہے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ آخر وقت میں ایک شعر پڑھا کرتے تھے, اس کا ترجمہ یہ ہے کہ میں نے اپنی جان پر ظلم کیا, اپنی جان پر بہت ظلم کرنے والا ہوں, سوائے اس کے کہ میں مسلمان ہوں, سب نمازیں پڑھ لیتا ہوں اور روزے رکھتا ہوں. کیا سبق دیا؟ سبق یہ دیا کہ ہمارا عبادتوں کو فرائض کو ادا کرنا کوئی کمائی کی بات نہیں ہے. ویسے تو ہم اپنی جان پر بڑا ظلم کر رہے ہیں نا, اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا, نماز میں پڑھتے ہیں. اس لیے اس کو کمال نہیں سمجھنا چاہیے. کمال یہ ہے کہ جو ظلم کیا ہے اس ظلم کے لیے اللہ رب العزت سے استغفار کرے, معافی چاہے. اور اسی پر یہ اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کو تعلیم فرمائی تھی. زخمی ہونے کے بعد نماز پڑھی اور زخم سے خون جاری تھا. فرمایا کہ جس کی نماز جاتی رہی اس کا دین میں کچھ حصہ نہیں ہے. خود زخمی ہے, خون بہ رہا ہے, نماز پڑھی, اس لیے کہ اس کے علاوہ چارہ نہیں ہے.
اس وقت یہ بات فرما رہے ہیں، دیکھیے زخمی ہونے کے بعد جس زخم سے موت آئی دنیا سے چلے گئے، فرما رہے ہیں کہ جس کی نماز جاتی رہی اس کا دین میں کوئی حصہ نہیں، پھر نماز کی ترغیب دے گئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب حالت نزع میں تھے اس وقت کی نصیحت یہی تھی نا، اور وصیت بھی یہی تھی کہ لوگوں نماز نماز نماز، اپنے ماتحتوں کا خیال، بس دو ہی باتیں تو فرمائی تھی آپ نے، آپ بھی یہی فرما رہے ہیں جس کی نماز گئی اس کا دین میں کوئی حصہ نہیں، اس کی حفاظت کرنی چاہیے۔ بالکل آخر وقت میں زمین پر اپنا منہ رکھ دیا اور فرمایا عمر کی خرابی ہے اگر پروردگار نے اس کی خطاؤں کو نہ بخش دیا۔ کون کہہ رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں جن کے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عمر فی الجنہ، عمر تو جنتی ہے، جنت میں ہے۔ وہ شخص یہ کہہ رہا ہے کہ عمر کی خرابی ہے اگر اللہ نے بخشش کا معاملہ نہیں کیا۔ کیا معلوم ہوا سبق کیا ملا؟ ہم پانچ وقت نماز کے لیے مسجد میں آتے ہیں، اللہ کی توفیق سے روزہ رکھتے ہیں، صاحب حیثیت ہیں، زکات دیتے ہیں، اور اللہ نے مالدار بنایا، حج کرتے ہیں، تلاوت قرآن کرتے ہیں، سارے کام کرتے ہیں، لیکن دیکھو یاد رکھنا اللہ کے ہاں جو کام بنے گا اس کے فضل و کرم سے بنے گا، اس کا فضل و کرم نہیں ہوا جنت نہیں ملے گی، اس لیے اس کے فضل و کرم کو ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے۔ ان پر، ان ملفوظات پر حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا بیان، آپ کا تذکرہ مبارک پورا ہو گیا۔ آخر میں ایک بات، قرآن مجید کی آیت جو پڑھی وہ تو میں نے اس لیے پڑھی کہ بیعت رضوان میں جن صحابہ کرام نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاتھ پر بیعت فرمائی وہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کی وجہ سے ہوا تھا، اور آگے حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کا ہی بیان ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ جس جگہ مدفون ہیں، یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی اہلیہ محترمہ ہماری آپ کی ماں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کا حجرہ ہے۔ صرف ایک تاریخی بات بتلا کے اس کو پورا کرتا ہوں۔ آپ نے تاریخ اسلام میں کہیں پڑھا ہوگا ایک بادشاہ گزرے نور الدین زنگی رحمۃ اللہ علیہ، یہ صلاح الدین ایوبی رحمہ اللہ کے سے بڑے تھے، انہی کا دور ہے، صلاح الدین ایوبی ان کے ماتحت تھے۔ انہوں نے ایک دن مصر میں ہوتے تھے، دارالخلافہ مصر تھا، ایک دن رات کو خواب دیکھا کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں تشریف لائے اور دو آدمیوں کو سامنے کیا، فرمایا کہ ان سے ہمیں خطرہ ہے، ہمیں بچاؤ۔ تاریخ اسلام کا اہم ترین واقعہ ہے۔ بڑے پریشان ہوئے، اگلے دن جمع کرا لوگوں کو، تو کیا مطلب ہے، معبرین بھی بلائے گئے، مزرا بھی بلائے گئے، مشورے لیے گئے، بات سمجھ میں نہیں آئی۔ دوسرے دن، تیسرے دن پھر خواب دیکھا نا، ایک معبر نے کہا اب آگے مشورے کی ضرورت نہیں ہے، آپ سامان تیار کریں، مدینہ طیبہ جائیں۔ قاضی کو ساتھ لے گئے، مدینہ طیبہ پہنچے، مدینہ طیبہ پہنچنے کے بعد روزہ اطہر پر حاضری دی، سلام عرض کیا اور اعلان یہ کیا کہ جتنے بھی مدینہ منورہ کے رہنے والے ہیں، چاہے مدینہ آیا ہوا ہو یا یہیں کا رہائشی مقیم ہو، بادشاہ کی طرف سے دعوت ہے نا، رات کو عشاء کے بعد سب آئیں، سب کو کھانا ملے گا، لنگر عام ہے، طے ہو گیا۔ اور یہ نور الدین زنگی دروازے میں بیٹھ گئے، ہر ایک کی شکل دیکھتے ہیں، کھانا کھائیے، کھانا کھائیے، کھانا کھائیے، سب آ گئے۔ پوچھا کوئی باقی؟ کہنے کے نہیں، سب آ گئے۔ کہنے کے نہیں، کوئی اور؟ بڑی دیر کے بعد پتہ چلا کہ دو ایسے آدمی ہیں جو بہت بڑے اللہ والے ہیں، وہ نہیں آئے۔ اچھا بھائی کیوں نہیں آئے؟ وجہ اس کی یہ کہ ہر وقت اللہ کی عبادت میں مشغول رہتے ہیں، وہ ان دعوتوں میں انہیں کہاں نہیں جاتے، انہیں کہیں ان کو بھی بلا پلاؤ۔ اور وہ دونوں زبردستی بلائے گئے، پولیس والے گئے پکڑ کے لائے انہیں، اتنی بڑی بڑی داڑیاں اور اسلامی لباس اور عمامہ اور سب چیز، نور الدین زنگی دیکھ کر پہچان گئے کہ یہ تو وہی دو شخص ہیں جن کو حضور علیہ السلام نے دکھلایا ہے۔
लेकिन बात यह है कि कोई सबूत तो नहीं है ना, तो ख्वाब की बात है। उन्होंने कहा जी आप कहाँ रहते हैं? उन्होंने कहा जी हम रोज़े अथर के बाहर, मस्जिद नबवी से बाहर हमारा एक खैमा लगा हुआ है, हम तो परदेसी हैं, यहाँ पर आए हैं, यहाँ रहते हैं। अच्छा, मैं आपके घर जाना चाहता हूँ, आप तो बड़े अल्लाह वाले मालूम होते हैं। गए, ये जगह है आज जहाँ मस्जिद नबवी में सलाम पढ़ने के बाद बाबुल बकी से बाहर निकलते हैं जो हजरात गए हैं। बाबुल बकी से जैसे ही बाहर निकलेंगे उल्टे हाथ पे देखें, बाहर एक अहाता बना हुआ है, उसमें दीवार है, उसके ऊपर कटेरा लगा हुआ है। पहले ये दीवार वीवार नहीं थी। इस कटेरे के अंदर जो खिड़की है मस्जिद की, उस खिड़की के नीचे एक चबूतरा बना हुआ है, जरा जमीन से ऊंचा है। ये है वो जगह, इस जगह उनका खेमा था, और ये जहाँ चबूतरा बना हुआ है इस जगह उन्होंने एक मुसल्ला डाल रखा था। नूरुद्दीन जंगी अंदर खेमे में गए, बात समझ में नहीं आई, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत दिल में जो बात डाल दे। उन्होंने कहा ये मुसल्ला तो उठा के देखो। उन्होंने कहा जी मुसल्ला क्यों बिछाया? कहने लगे हम यही नमाज पढ़ते हैं, ये इबादत करते हैं, नमाज पढ़ने अंदर चले जाते हैं मस्जिद में फर्ज। नूरुद्दीन जंगी ने मुसल्ला उठाया, मुसल्ला जो उठाया तो उसके नीचे तो एक बड़ी खंदक सी थी। उन्होंने कहा ये क्या है? अब खामोश। नूरुद्दीन जंगी रहमतुल्लाह खंदक के अंदर गए, और खंदक के अंदर जब गए तो वहां जाकर देखा कि एक आदमी के पांव नजर आ रहे हैं ना। इन्होंने उन पांव का बोसा लिया और बाहर आ गए। किसी ने बताया ये हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु के पांव मुबारक थे। एक तो इसलिए कि वो सबसे नीचे की तरफ मदफून है, दूसरे ये कि कद भी बड़ा था। और उस वक्त तक इस हुजरे के अंदर जा सकते थे, इसलिए पता चल गया हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु। उन्होंने कहा अपनी सिपाहियों से इनको गिरफ्तार करो, और गिरफ्तार करने के बाद उनकी उनसे जब तफ्तीश हुई पता चला हम असल में यहूदी हैं, आए इसलिए थे कि हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो आपके नबी हैं हम इनकी लाश ले जाएं और जाकर बेहरमती करें, हम इसलिए आए। और हमने एक काम किया, हम यहाँ खोदते थे, खोदने के बाद मिट्टी रात को उठा के बकी में डाल आते थे, ये तो थोड़ा सा रह गया था बस, हम तो कामयाब हो जाते अगर आप ना आते तो। नूरुद्दीन जंगी ने उन दोनों की गर्दनें उड़वा दी, कोई मुकदमा नहीं चला। दरवती नहीं थी मुकदमे की, हमारे यहाँ तो निज़ाम ऐसा काफिराना है अंग्रेजों का है कि जज के पास सबूत होता है, सबूत के बाद कहता है कि जी कोई चीज़ मुझे मिली नहीं, ये तो मेरे पास है ना, सामने कोई शहादत ही नहीं मिली। ये जज हैं हमारे, अल्लाह इनको अक़्ल सलीम अता फरमा दे। ये हमारे तारीख़ इस्लाम का एक अहम वाक़िया था, इसलिए इसको अर्ज कर दिया। अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। सुन्नत पढ़ लीजिए।